अस्सलाम वालेकुम। अपनी बेटियों को अबली सी आज़ादी से बचाएं। नादरीन, बड़े ही पकीज़ा लोग थे और कितना ही पकीज़ा दौर था वो कि जब बेटियां गैरतमंद बाप के कंधों पर खेल कर सन बलूगत तक पहुंच जातीं और बाप उन्हें कीमती ख़जाना समझते हुए जल्द से जल्द उनके असल हकदार तक पहुंचा देता। अब तो बाप चाहता है कि बेटी पहले कोई बड़ी डिग्री हासिल कर ले, बाहर मुल्क वाले भाई के पास भेज दूं तो वहाँ रहकर बड़ी यूनिवर्सिटी में पढ़ ले, फिर जॉब करके खुद मुख्तार बने, फिर देखेंगे कि किसके साथ रुखसत करना है, रुखसत करना भी है या नहीं, क्योंकि हमारी बेटी हम पर भारी नहीं वाले जुमले ने अब बाप की सोच बदल दी है। इस वक्त हयादार बाप अपनी बेटी के लिबास से लेकर उसके किरदार तक बेटी को मुकम्मल तौर पर हया से मज़ीन देखना चाहता था। बेटी नज़र और सर झुकाकर अदब से सलाम करती तो बाप सर पर हाथ फेरता, अपनी नज़र को भी झुकाए रखता। ये शर्म और हया से भरपूर नज़ारे देखे हैं इस कायनात ने, और अब दुस्त का हार गले में डाले बाप और पढ़ी लिखी बेटी गोया यूं बगल गिर होते हैं जैसे वो दो दोस्त आपस में हुआ करते हैं। हाँ, चूँकि जदीदियत का ज़माना है, वसी अल नज़री का नाम पर सबसे पहले हया को तख्तदार पर चढ़ाया गया है। पहले बाप और बेटी के रिश्ते का हुस्न हया, एहतराम और ताज़ीम थी। अब बाप और बेटी का रिश्ता उस वक्त अच्छा समझा जाता है जब बेटी और बाप के रिश्ते में हया को ऐब समझा जाए और दोस्ती के नाम पर एहतराम की गिरती हुई दीवार पर ज़ोरदार लात रसीद कर दी जाए। क्या ये सब अचानक हो गया या दौरे हाज़र के बाप की फितरत बदल गई? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि इस वक्त जो मर्द 40 से 60 साल की उम्र के दरमियान है और बेटी का बाप भी है और वो शदीद ज़हनी दबाव का शिकार है, उसने अपने बुज़ुर्गों का सख्त तरीन रवैया देख रखा है, जिसकी वजह से उसके ख़ानदान की कई लड़कियां कई मसाइल से गुजरीं। उसकी बीवी भी यही कहती रहती है कि जो पाबंदियां मुझ पर थीं अब बेटी पर नहीं लगने दूंगी। इसकी माँ कहती है कि बेटी को हद में रखो, और फिर उन सब की आवाज़ों के दरमियान उसे माशरे की दीगर औरतों की आवाज़ें आती हैं कि हमें आज़ादी चाहिए। एक तरफ उसके दिल में ये ख्याल आता है कि बेटी को बेटी की तरह ही पालो, मगर एक तरफ मॉडर्न बनने की दौड़ में शामिल होने का ख्याल भी आता है, और आखिरकार अक्सरियत के यहाँ मॉडर्न, लिबरल और वेस्टर्न कल्चर जीत जाता है। अब चाहे ये सब उसने पिछली नस्ल के सख्त गिर रवैये से सीखा हो, अपनी बीवी के दुखड़े सुन सुन कर सीखा हो, ड्रामों से सीखा हो, या फिर अपने इर्द गिर्द के माहौल से, वो बागैरत से बेगैरत बनने के उस सफ़र में अपनी आंखें और कान बंद कर लेता है। कभी कभी उसे फ्लैशबैक्स आते हैं कि जब मैं 12 साल का था तो अब्बा कहते थे यूं मुंह उठाकर अपनी आपा के कमरे में ना घुस जाया करो, ये वक्त बच्ची के सोने का है। कभी उसे अब्बा और अम्मा के दरमियान होने वाली ये गुफ्तगू याद आती कि नेक बख्त बेबी सो जाए तो उसे उठाकर अपने पास सुला लिया करो और चादर उड़ा दिया करो, सोते में पैर चलाती है तो कपड़े इधर उधर हो जाते हैं। और अम्मा कहती जी बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, और अब इसके बड़े पजामे बनाया करूँगी, खैर से बड़ी हो रही है। कभी जो अब्बा बेबी को ताया के यहाँ लेकर जाते तो कहते कि माँ से कहो कि तुम्हारा दुपट्टा सही से लपेट दें, चलती साइकिल से तुम्हारा दुपट्टा सही नहीं होता, मुझसे बार बार। और फिर देखते ही देखते बेबी 18 साल की हो गई और अब्बा ने उसकी शादी कर दी। उसके ज़हन में ये सारी यादाश्तें अक्सर आती रहती हैं और उसे बहुत अच्छी भी लगती हैं, मगर टीवी ड्रामों में तो दिखाया जाता है कि ऐसे बाप की बेटी घर से भाग जाती है, बागी हो जाती है। आजकल ये सब जुल्म और तकियानूसी के दायरे में आता है, और दीन से तो अब माज़अल्लाह लोग बेजार हो रहे हैं। जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ रहा है, अगर दीनदारी देखेगा तो दुनिया के साथ कदम से कदम मिलाकर कैसे चलेगा, और फिर वो फैसला करता है कि नहीं, मैं अपनी बेटी को बेटों की तरह पालूंगा। शर्मो हया तो बस नज़र में होनी चाहिए। मेरी बेटी मेरी गोद में बैठ जाए या सीने से सीना मिलाकर बगल गिर हो जाए, आखिर वो मेरी बेटी है। और वैसे भी मेरे दोस्त कितने खुशहाल हैं, उनके बच्चे उनको कितना अच्छा बाप समझते हैं, क्योंकि वो रोक टोक नहीं करते।
تو اس نے یہ نتیجہ نکالا کہ اچھا باپ زیادہ روک ٹوک نہیں کرتا اور دنیا کے ساتھ چلنے کے لیے اتنا تو چلتا ہے والے فارمولے پر عمل کرتا ہے۔ پردہ دل کا ہوتا ہے، مجھے میری بیٹی پر مکمل اعتماد ہے، بس یہ باتیں اسے سکون سے دیوس بننے پر آمادہ کر لیتی ہیں۔ مرد حضرات جو میری یہ تحریر پڑھ رہے ہیں، میں بس ان سے یہ کہنا چاہوں گا کہ ہاں مجھے علم ہے کہ اس وقت ہمارے معاشرے کا مرد کس دباؤ کا شکار ہے۔ اسے صاف صاف وارننگ مل چکی ہے کہ اگر اچھا شوہر یا باپ بننے کا بیج سینے میں سجانا چاہتے ہو تو ہر قسم کی روک ٹوک چھوڑ دو، ورنہ ظالم اور وحشی کے نام سے یاد کیے جاؤ گے۔ جب بھی آپ ٹی وی دیکھتے ہیں یا کوئی ویب سیریز تو اس میں اولاد کو کسی غلط بات پر روکنے والے باپ کو ذہنی مریض دکھایا جاتا ہے، جبکہ ویسٹرن کلچر کے رنگ میں رنگے باپ کو روشن خیال اور مہذب جینٹل مین دکھایا جاتا ہے، اور یہی باتیں آپ کو خوف زدہ کرتی ہیں، غیرت مند بننے نہیں دیتی۔ آپ ڈر جاتے ہیں کہ اگر میں نے بیٹی کو ناجائز آزادی نہ دی تو میں ایک اچھا باپ کہلانے کا حقدار نہیں بن سکوں گا۔ آپ جائز اجازت اور ناجائز آزادی کا فرق محسوس نہیں کر پا رہے۔ آپ مغرب سے ملنے والے گڈ ڈیڈ کے معیار پر پورا اترنا چاہتے ہیں، تو آپ سے چند سوال ہیں۔ کیا آپ دین اسلام سے بتائے گئے نیک باپ کے معیار پر پورا اترنے کی کوشش نہیں کریں گے؟ کیا یہ دنیا فانی نہیں ہے؟ کیا اس فانی دنیا کے لیے آپ اپنی بیٹی، اپنی عزت کو یوں مغربی تہذیب کے حوالے کر دیں گے؟ کیا آپ نے اپنے اللہ کی جانب نہیں لوٹنا؟ اور کیا بطور گھر کا سربراہ آپ کے اوپر یہ ذمہ داری نہیں ڈالی گئی کہ خود کو اور اپنے اہل عیال کو آگ سے بچاؤ؟ پھر تربیت اولاد میں کوتاہی اور بالخصوص بیٹی کو فیمنزم کی بینٹ چڑھاتے ہوئے آپ آخرت کا کیوں نہیں سوچتے؟ آپ کو کیوں نہیں سوچ رہے کہ ترقی کی دوڑ میں بھاگتے آپ کی غیرت آپ سے چھینی جا چکی ہے؟ خدا را اپنی بیٹیوں کو ابلیسی آزادی سے بچائیں، دین اسلام کے احکامات سمجھیں، علم دین حاصل کریں، قرآن سیکھیں اور سمجھیں کہ بطور باپ اللہ آپ سے کیا چاہتا ہے۔ اپنی بیٹی کے ساتھ بیٹھیں، اس سے گفتگو کریں، اسے دور حاضر کے فتنوں سے بچانے کے لیے اپنا لاہ عمل طے کریں، بغیر غصے اور بغیر چیخنے، بہت تحمل و شفقت اور حکمت کے ساتھ اپنی بیٹی سے بات کریں، کیونکہ میڈیا نے باپ کا امیج بری طرح برباد کر رکھا ہے، اس لیے یہ سب کام آپ کو نہایت صبر سے کرنا ہے۔ اسے سمجھانے کی کوشش کریں، پردے سے لے کر صحیح وقت پر شادی جیسے موضوعات پر بچی کو دین اسلام کے نظریے سے اپنی بات سمجھائیں، بالکل خوف زدہ نہ ہوں کہ اگر بیٹی نے پردہ کیا تو سب مجھے دقیانوسی سمجھیں گے۔ اگر کوئی دقیانوسی سمجھتا ہے تو سمجھنے دیں، اگر میں صحیح عمر جو دین نے ڈیفائن کی اس عمر میں بیٹی کی شادی کروں گا تو سب مجھے لان تان کریں گے کہ دیکھو بچی پر ظلم کر دیا۔ دیکھیں کوئی اگر آگ میں کودے گا تو کیا آپ بھی اس کا ہاتھ تھام کر آگ میں چھلانگ لگا دیں گے؟ آپ نے اپنی اولاد کے بارے میں جو اللہ کو دینا ہے، اپنی نظر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری پر رکھیں۔ بیٹی کی نظر میں اچھا بننے یا ماڈریٹ مسلم مرد بننے کی لگن نے آپ سے اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونے کا خیال ہی چھین لیا ہے۔ اگر آپ اللہ کا بندہ بن کر سوچیں گے تو اپنے اوپر اور اپنے گھر میں دین اسلام نافذ کریں گے۔ اگر آپ با ایمان غیرت مند مسلمان باپ بن کر سوچیں گے تو شادی کے وقت اپنی بیٹی کا ہاتھ کسی دیوس کے ہاتھ میں نہیں دیں گے۔ پتہ ہے مسلمان بیٹیوں کے ساتھ سب سے بڑی زیادتی کیا ہے؟ انہیں دین سے دور کرنا، انہیں خود مختاری کے نام پر اتنا انشور کر دینا کہ وہ شوہر کے پیسے سے تبدیل کر لے اور مرد ان کی نظر میں ایک ایسی دیوار بن جائے جسے وہ کسی بھی وقت پھیلانگ سکتی ہے۔ ایجوکیٹڈ بننے کے نام پر ان سے پردہ چھین لینا اور ان کی شادی کسی دین سے دور رہنے والے انسان سے کر دینا، ان کا ہاتھ کسی ایسے انسان کے ہاتھ میں دے دینا جسے اپنی بیوی کے ایمان و آخرت کی کوئی پرواہ نہ ہو، اسے سب سے بڑھ کر یہ زیادتی ہے کہ بیٹی کی تربیت نہ کرنا۔ پیارے
پیار کے نام پر اسے بگاڑ دینا، کیونکہ جب اس کی تربیت نہیں ہو پائے گی تو وہ تربیت کرنے کے قابل بھی نہیں بن پائے گی۔ کاش کہ آج کے مسلمان باپ کو اس کی کھوئی ہوئی ایمانی غیرت واپس مل جائے۔ مسلمان مرد ایمانی غیرت کے بغیر بوجھ اٹھانے والے گدھے سے زیادہ اور کچھ نہیں۔ اگر مرد کی ایمانی غیرت ختم ہو جائے تو عورت بے حیا ہو جاتی ہے، اور عورت اگر بے حیا ہو جائے تو ثانیہ نسلوں میں منتقل ہو جاتی ہے۔ رب تعالیٰ لکھنے اور پڑھنے والوں کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آج کی سٹوری امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پڑھنے میں مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہو تو پلیز آپ خود سن لینا، پڑھ لینا اور اس چیز کو تھوڑا سا مینیج کر لینا، کیونکہ اتنی لمبی سٹوری ہے تو پڑھنے میں تھوڑی بہت پریشانی بنتی ہے۔ تو دوستو، آئی ہوپ آپ کو یہ سٹوری اچھی لگی ہوگی۔ اپنے دوستوں اور رشتہ داروں میں یہ سٹوری شیئر کریں تاکہ آپ کی وجہ سے کسی کی زندگی بدل جائے، اور ویڈیو اچھی لگے تو ان کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کرتے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔